मदर्स सारी ही बहुत अच्छी होती हैं, हमेशा वो फर्स्ट प्रायोरिटी अपने बच्चों को देती हैं, लेकिन कभी कभार घर की किसी रूटीन की वजह से, काम की वजह से या फिर बर्डन की वजह से, थकावट या किसी काम से उताहट की वजह से कभी कभार कुछ चीज़ें निगलेक्ट हो जाती हैं, जिसकी वजह से हम लोग अपनी बच्चियों को इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि बच्चियां सारे काम अपने खुद ही करना स्टार्ट हो जाती हैं। अगर हमने उन्हें इतनी जो है सीख दी हुई हो, इतना उनको समझाया हुआ हो कि बेटा अपने काम खुद भी कर लिया करें, अब आप बड़ी हो रही हैं तो अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं कुछ, और उनको आप लोग देख लिया करें। तो इस तरह से बच्चियां जल्दी समझदार भी हो जाती हैं। हमने तो आज तक यही कहते हुए सुना है कि लड़कियां जल्दी बड़ी हो जाती हैं, लेकिन ये नहीं कभी सुना कि लड़कियां जल्दी समझदार भी हो जाती हैं, क्योंकि वो माओं को घर में देखती हैं, समझदारी से घर को कैसे मैनेज करती हैं माएँ, और किस किस तरह से सारा कुछ ऑर्गेनाइज रखती हैं, हर चीज़ को लेकर चलती हैं, सारे रिश्तों को निभाती हैं। तो इस वजह से कुछ लड़कियां जो हैं वो जल्दी मैच्योर भी हो जाती हैं, समझदार भी हो जाती हैं। ये मैं मार्केट गई थी, वहाँ के थोड़े से क्लिप्स थे, मैं कुछ चीज़ें देख रही थी और मेरी बेटी को भी ये अम्ब्रेला बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। मैंने कहा बेटा अभी तो मैं नहीं ले के दे सकती, आप इंशाल्लाह जब हमारे पास कुछ पैसे हुए ना तो मैं फिर ये ज़रूर लूँगी। मुझे सिर्फ़ एक चीज़ चाहिए थी किचन के लिए, वो मैंने ली थी, वो मैं आपको किसी व्लॉग में दिखा दूँगी इंशाल्लाह। तो आप लोग मुझे सपोर्ट करें इंशाल्लाह। मुझे चैनल मेरा इंशाल्लाह जब वॉच टाइम कंप्लीट हो जाएगा और मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, इंशाल्लाह मैं आप सब के चैनल्स को भी प्रमोट करूँगी, और इंशाल्लाह आप लोगों की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार होंगी कि आप लोगों ने मेरी हेल्प की, मुझे सपोर्ट किया कि मैं अर्निंग कर पाऊँ यहाँ से। तो माई टूडेज़ टॉपिक इज़ 8 थिंग्स टू लर्न फॉर बेस्ट पेरेंटिंग, यानी कि अच्छी पेरेंटिंग, बेहतरीन पेरेंटिंग के लिए ना 8 चीज़ें मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगी। नंबर 1 पॉइंट इज़ सेल्फ़ रिस्पेक्ट एंड सेल्फ़ वर्थ। आपने अपनी बच्चियों को ये बताना है कि आप लोगों की एक सेल्फ़ रिस्पेक्ट है, आप लोगों ने उसको कभी हर्ट नहीं किसी को करने देना। यानी कि कोई भी आए, कोई भी आपसे कोई भी बात कहता रहे, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो उसको हक मिल गया है कि वो आपको कभी भी इंसल्ट कर सकते हैं या फिर कभी भी आपको कोई भी बात कह सकते हैं। आप लोगों ने हर एक की बात का ना जवाब यानी कि अच्छे अंदाज से देना है। ये नहीं कि आप लोगों ने बदतमीज़ी करनी है या फिर कभी आप लोगों ने मदर को नहीं बताना। आपने अपनी बच्चियों को इतना गाइड करना है कि अगर आपसे कोई इस तरह की कोई गलत बात या फिर कोई ऐसी बात जो कि बर्दाश्त से बाहर हो वो कोई करे, तो आपने लाजमी मुझे बताना है। मैं इंशाल्लाह उसका अच्छे तरीके से कुछ सॉर्ट आउट कर लूँगी, और या फिर उनको नेक्स्ट टाइम इस तरह की बात करने की ज़रूरत नहीं होगी या हिम्मत नहीं होगी। उनको बताना है कि आपकी एक सेल्फ़ वर्थ है, आपकी एक यानी कि काफ़ी ज़्यादा एक कीमत है, आप बहुत काबिलियत वाले इंसान हैं और आपकी हमेशा रिस्पेक्ट ही होनी चाहिए। आपको कभी आपकी ईगो हर्ट नहीं होनी चाहिए और ना ही कभी आपको डिसहार्ट होना चाहिए। नंबर 2 पॉइंट इज़ इंडिपेंडेंस एंड सेल्फ रिलायंस। अपने बच्चियों को इतनी आप लोगों ने आज़ादी देनी है कि वो आज़ादी से अपनी कोई भी चीज़ चूज़ कर सकें, कोई भी चीज़ अपनी हासिल कर सकें। यानी कि कोई भी चीज़ अगर वो लेना चाह रही हैं, शॉपिंग करते वक्त उनसे मशवरा लें या फिर उनको इतनी फ्रीडम दें कि आपकी बच्चियां अपनी मर्ज़ी से कोई चीज़ अपनी पसंद की ख़रीद सकें, या फिर आपको एटलीस्ट बता सकें कि मम्मा ये मुझे ले दें। अगर आपने उनको अलग से पॉकेट मनी दे दी हुई है या उनको इतना यानी कि घर से ही आपने उनको कुछ पैसे दे दिए और आपने बता दिया बेटा इन पैसों में आपका जो दिल चाहे आपने वहाँ से ले लेना है, हिचकिचाना नहीं आपने मुझे बताते हुए, ठीक है। तो लेकिन अगर आपने उनको अलग से पैसे नहीं दिए हुए, अगर आपने उनको इतना बोला हुआ है ना कि बेटा जो चीज़ चाहिए हुई है आपने मुझे बताना है, आपने ले लेनी है, मैं पेमेंट कर दूंगी, तो इस तरह से आप लोगों की बच्चियों में जो इंडिपेंडेंसी आएगी ना, इंशाल्लाह वो एक हर चीज़ को मैनेज करके ना तो वो चलने की आदी हो जाएंगी कि किस तरह से। अगर उनको आपने पहले ही बता दिया है कि इतने पैसों तक अगर कुछ पसंद आया तो मैं ले दूंगी, तो फिर उनको पता होता है कि मम्मा ने मुझे सिर्फ इतनी चीज़ लेके देनी है और उसके अलावा कुछ नहीं वो अभी फ़िलहाल लेके दे सकती, तो नेक्स्ट टाइम वो ले देंगी। इसलिए बच्चियों में सब्र भी आता है और उनमें थोड़ा सा समझदारी के साथ, किफ़ायत-शुआरी के साथ चलने का थोड़ा सा उनके अंदर वो तरीका भी आता है और वो शऊर भी आता है कि हम अगर एक चीज़ जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो वो अभी ले सकते हैं और बाद में भी कुछ चीज़ें जो हैं वो हम बाद में ले सकते हैं। इस तरह से उनमें समझदारी आएगी। ये तो मैंने शॉपिंग के हवाले से आपको कह दिया, लेकिन और तरीक़ों से भी आप इसको रिलेट कर सकती हैं और इसी तरह से आप बच्चियों को लेके चल सकती हैं।
نمبر 3 پوائنٹ از باڈی پازیٹیوٹی اینڈ سیلف کیئر، یعنی کہ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنی بچیوں کو باڈی کی جتنی بھی پازیٹیوٹی ہوتی ہے، یعنی کہ اپنی سیلف کیئر کے بارے میں بتائیں، ہائیجین کا خیال رکھنے کا بتائیں، ان کو یہ بتائیں کہ آپ نے صاف ستھرے رہنا ہے بیٹا، اپنا خیال رکھنا ہے، آپ لوگ نے کبھی بھی آپ سے کسی کو پسینے کی اسمیل اگر گرمیاں ہیں یا کوئی بھی موسم ہے، یعنی کہ کسی بھی طرح سے کوئی بھی اسمیل آپ سے نہیں آنی چاہیے، نہ ہی آپ کیا اس کی وجہ سے کوئی یعنی کہ آپ کا ایگو جو ہے ہرٹ ہو کہ کوئی آپ سے کہہ رہا ہے کہ آپ سے اسمیل آ رہی ہے، یا آپ کبھی نہائی نہیں، آپ نے کبھی کپڑے نہیں چینج کیے، یا ایسی کوئی بھی بات نہیں، ٹھیک ہے، ان کو یہ بتائیں کہ آپ اپنی سیلف کیئر خود کرنی ہے، اپنا خیال رکھنا شروع کر دیں۔ نمبر 4 پوائنٹ از فائنینشیل لٹریسی، آپ لوگوں نے بچیوں کو اتنی فائنینشیل انفارمیشن دینی ہے کہ آپ کو ان بچیوں کو اندازہ ہو کہ جو جتنا بھی کیش ہوتا ہے نا اس کی کیا ورتھ ہے، یعنی کہ کوئی بھی چیز ہم پیسوں کے بغیر نہیں لے سکتے، اور اتنا بھی بچیوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ پیسہ انتہائی سمجھداری کے ساتھ، بہت زیادہ عقل مندی کے ساتھ یوز کرنا ہے۔ اب میں شاپنگ کرنے گئی تھی، میرے پاس جتنے یعنی کہ بجٹ تھا، میں آپ کو اگزامپل اس لیے دے رہی ہوں کہ آپ کو بھی تھوڑا سا ریلیٹ کر سکیں آپ، کہ میں نے صرف اپنی بچی کو اتنا کہنا ہوتا ہے بیٹا اتنے پیسوں تک اگر آپ نے کوئی چیز لینی ہوئی تو میں لے کے دے سکوں گی، بیٹا اس سے زیادہ نہ کہنا، پھر نہیں آپ نے مجھے شرمندہ نہیں کرنا کہ مما کے پاس پیسے نہیں ہے۔ تو پھر میری بیٹی الحمدللہ مجھے کبھی یعنی کہ خرٹ نہیں کرتی، نہ ہی وہ اتنے بجٹ سے پھر باہر نکلتی ہے، وہ پھر دیکھ لیتی ہے کہ کون سی چیزیں اسے زیادہ ضروری چاہیے تو وہ پھر وہ والی چیزیں خرید لیتی ہے، اور اس کے علاوہ پھر باقی چیزیں جو ہے وہ پوسٹ پون کر دیتی ہے نیکسٹ ٹائم کے لیے۔ نمبر 5 پوائنٹ از وین اینڈ ویئر ناٹ ٹو یوز دا موبائل، یعنی کہ بچیوں کو یہ بھی بتائیں کہ کب اور کس ٹائم پہ آپ لوگوں نے موبائل استعمال کرنا ہے اور کب نہیں کرنا، یعنی کہ فرض کریں گھر میں کوئی ریلیٹیوز آ گئے ہیں، کوئی یعنی کہ ماموں چاچو کوئی بھی، یعنی کہ کوئی بھی رشتہ داروں میں سے آ گیا ہے، تو اپنے بچوں کو اتنا سمجھا دے کہ جب بھی کوئی آئے بیٹا، کوئی ماموں چاچو، کوئی بھی تایا ابو یا دادا ابو کوئی بھی اگر آتا ہے تو آپ نے موبائل اس وقت نہیں استعمال کرنا، اس وقت آپ نے صرف اور صرف ان کو ٹائم دینا ہے، ان کے ساتھ بیٹھنا ہے، بات چیت کرنی ہے، یا پھر اگر وہ نہیں بھی دیکھ رہے آپ کی طرف، متوجہ نہیں بھی ہے، بڑوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے بات چیت کر رہے ہیں، آپ نے موبائل نہیں استعمال کرنا، ٹھیک ہے۔ کچھ ایسی سچویشن ہوتی ہے یہاں پہ ہمیں بچیوں کو کہنا چاہیے کہ موبائل کو سائڈ پہ رکھ کے رشتوں کو اہمیت دیں، ٹھیک ہے، بچوں کو رشتوں کی اہمیت سکھائیں، اور ان کو یہ بتائیں کہ کل کو ظاہری بات ہے بچیوں نے اگلے گھر بھی جانا ہوتا ہے، تو پھر ان کی تربیت کرنا اور بھی زیادہ ضروری ہو جاتی ہے۔ تو نمبر 6 پوائنٹ از کمیونیکیشن اینڈ assertiveness، یعنی کہ اپنی بچیوں کو اتنا بتائیں کہ آپ اپنے لیٹ دم ایکسپریس دیئر تھاٹس اینڈ فیلنگس اینڈ واٹ دے وانٹس، یعنی کہ اپنی خواہشات کا اظہار وہ آپ کے ساتھ کر سکیں، اپنے جذبات کا، اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں، اپنے بچیوں کو اتنی آپ نے فریڈم دینی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ آسانی سے کمیونیکیٹ کر سکیں، کوئی بھی بات کرنا چاہیں تو وہ کر سکیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کی بچیوں کو بس یہی لگتا رہے کہ ہماری مدر تو ہمارے اوپر صرف اور صرف آرڈرز ہی چلاتی رہتی ہیں، حکم ہی چلاتی رہتی ہیں، اور کبھی ہماری کوئی بات سنی نہیں، نہ کبھی مانی ہے، نہ کبھی ہمارے ساتھ کوئی مشورہ کیا، تو یہ جو ایلیمنٹ ہے نا، یہ نہیں آنا چاہیے آپ کی لائف میں کبھی بھی بچیوں کے سلسلے میں۔ نمبر 7 پوائنٹ از بی اے رول ماڈل فار یور ڈاٹر، یعنی کہ اپنی بیٹی کے لیے اگر آپ اپنی بیٹی میں کچھ خصوصیات، کچھ اسپیشل کوالٹیز دیکھنا چاہتی ہیں نا، تو اس کی طرح خود بن جائے، یعنی کہ اگر آپ چاہتی ہیں آپ کی بیٹی نماز پڑھے، قرآن پاک پڑھے، یعنی کہ اسلامک یعنی کہ چیزوں کی طرف جائے، تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ خود اس طرح بنیں، خود نماز پڑھیں، خود قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، خود اپنے گھر کے ماحول کو اچھا رکھیں، اور اس کے علاوہ گھر کو نیٹ اینڈ کلین رکھیں، آرگنائز رکھیں، کچن کو ہمیشہ صاف ستھرا رکھیں، کوئی برتن نہ پڑا ہو۔ میرا اوپن کچن ہے، ہمیشہ میں الحمدللہ برتن دھو کے رکھتی ہوں تاکہ کبھی بھی کوئی آ جائے اچانک بھی تو یہ جو ہے وہ نیٹ اینڈ کلین ملنا چاہیے۔ تو یہ چیزیں ہیں اپنی بچیوں میں، یہ چیزیں عادت آپ تبھی لا پائیں گی جب وہ اپنی ماں کو کرتا ہوا دیکھیں گی نا، تو ان میں وہ عادت، وہ ہیبٹ آٹومیٹیکلی ڈیولپ ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو آپ لوگوں نے اس چیز کا لازمی خیال رکھنا ہے۔ نمبر 8 پوائنٹ از پرائورٹائز کوالٹی ٹائم اینڈ بانڈنگ ایکٹیویٹیز، یعنی کہ آپ لوگوں نے کوالٹی ٹائم گزارنا ہے اپنی بچیوں کے ساتھ، زیادہ سے زیادہ ٹائم دے۔ اگر آپ کی بچیاں آپ سے کوئی بات کرنا چاہ رہی ہیں، اسکول سے آئی ہیں، کالج سے، جہاں سے بھی، یعنی کہ جدھر بھی وہ پڑھتی ہیں یا کام کرتی ہیں، کوئی بھی، آپ لوگوں نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ اپنی بچیوں کو آپ لوگوں نے اچھا ٹائم دینا ہے۔ وہ آئی ہیں آپ کے ساتھ کوئی بات کرنا چاہتی ہیں، آپ غصے میں، آپ کسی وجہ سے ڈپریشن میں ہیں، یا پھر آپ کو کسی بات کی کوئی پریشانی ہے، تو آپ نے بچیوں کو ڈانٹ دیا کہ بیٹا جاؤ، میں پہلے اتنی پریشان ہوں، یعنی کہ ساری چیزیں جو آپ نے بانڈنگ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اپنی بچیوں کے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کی، کونیکٹ رہنے کی، وہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے اڈاپٹ کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی بچیاں آپ سے کبھی دور نہیں ہوں گی، انشاءاللہ آپ کے قریب ہی آئیں گی۔ تو یہ تھے سارے آج کے پوائنٹس، انشاءاللہ آپ لوگوں کو اچھے لگے ہوں گے۔ آپ لوگوں نے اگر کوئی ایک بھی نیو پوائنٹ لرن کیا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔